मैं इस वक्त जद्दा एयरपोर्ट पर बैठा हुआ हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। पानी की बोतल मेरे हाथ में है और जिस तरह का भाग दौड़ में ये सारा दिन गुजरा है, और जैसे सुबह से लेकर, सुबह नहीं, कल 3:30 बजे से लेकर, सुबह के 3:30 बजे के से लेकर जब लोग आराम सुकून से सोए होते हैं, उस वक़्त से लेकर अब तक जिस तरह के सूरत हाल मेरे साथ बनी रही है, अल्लाह ताला कभी किसी दुश्मन के साथ भी इस तरह के मामलात ना बने। जो एयरपोर्ट पर मुसीबत देखी है वो अलग थी। तकरीबन मुझे 5 घंटे हो गए हैं यहाँ पर बैठे हुए। पहले मैं उधर जंगल के अंदर बैठा रहा हूँ और अब बाहर एक साइड पर आकर बैठ गया हूँ। नीचे मैंने डाल रखा है गत्ता और उसके ऊपर मैं बैठा हुआ हूँ। ये मेरा तकिया है। कभी सो जाता हूँ और कभी फिर उठकर बैठ जाता हूँ। फ़ोन की बैटरी भी ख़त्म होने वाली है, ज़्यादा इतनी भी नहीं कि बंदा ध्यान लगा रहे, मोबाइल देखता रहे। लड़कों का इंतज़ार कर रहा हूँ, पता नहीं कितनी देर में आते हैं। ये यहाँ पर मैं बैठा हुआ हूँ, वो मेरा बेड पड़ा हुआ है और वो तकिया। ये पानी की बोतल मैंने अपनी बेटी के लिए ली थी। ये मस्जिद से मैं 2 पानी की बोतलें लेकर आया हूँ और ये लेकर अभी बैठा हुआ हूँ, इंतज़ार कर रहा हूँ। अभी 2 पाकिस्तानी लड़के आए हैं, मेरे पास बैठे हुए थे और मुझसे पूछ रहे थे कि भाई साहब आपको 4-5 घंटे हो गए हैं, हम यहाँ पर देख रहे हैं गाड़ी वाले, तो आपने कहाँ पर जाना है? मैंने कहा कि मैंने जद्दा जाना है। वो कहते चल आपको लेकर चलते हैं। मैंने कहा है कि यार ऐसे तो नहीं है, आप मुझे कहाँ पर लेकर जाएंगे? वो कहते हैं जहाँ पर आपने जाना। तो मैंने कहा मैंने कहीं नहीं जाना, मैंने यहाँ पर ही बैठना है। तो उनका दिल था, टैक्सी वाले थे, कि हम इसे ले जाएँ, कुछ किराया भाड़ा हमें देगा। तो मैंने कहा नहीं, मुझे ले जाने वाले ना आ जाएंगे, तो मैं उनके साथ जाने वाला हूँ। फिर थोड़ी सी उनसे गपशप हुई, वो अब चले गए। मैं अभी स्टिल यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। शाम के तकरीबन 5 बजने वाले हैं और ये देखें, ये फिर अगेन गाड़ियाँ आ गई हैं मक्का शरीफ से लोगों को लेकर। यहाँ पर वो उतार रही हैं और लोग अंदर जा रहे हैं, वहाँ से कुछ खाना पीना लेकर फिर ये जो टैक्सियाँ लगी हुई हैं ये जद्दा पर लेकर जाएंगी। लो जी, फाइनली आ गए हैं तैयब। हाँ, अभी हम जद्दा की जानब जा रहे हैं। अब मुझे खिलाया गया है अलबेक। बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई थी, तो मैंने कहा है कि मुझे ना आज अलबेक खिलाएं आप। उन्होंने कहा है जो मर्ज़ी है खाओ, है तुम्हें राज़ी करके भेजना है। बहुत मुश्किल से इमिग्रेशन काउंटर पर पहुंचा हूँ। भाग भाग कर नहाया भी यहीं पर आकर हूँ। आपको बाद में ना सारी बातें बताऊँगा। अभी अपनी बोर्डिंग करवाने लगा हूँ, उसके बाद देखते हैं सूरत हाल। अल्हम्दुलिल्लाह इमिग्रेशन का सारा प्रोसेस मुकम्मल हो चुका है और मैं इस वक्त ट्रांजिट हॉल में बैठा हूँ। फ़्लाई जना हमारी फ़्लाइट है और तकरीबन उसने रात के 12:50 पर यहाँ से फ़्लाई करना है लाहौर के लिए। हमारे पास अभी यहाँ पर 2 घंटे बाकी हैं। ये ट्रांजिट हॉल में बैठा हुआ हूँ, काफ़ी फुल हो चुका है और अभी मैं दिखाता हूँ आपको। ये लोग बैठे हुए हैं हर तरफ अपने सामान के साथ इंतज़ार कर रहे हैं। ये मेरा सामान पड़ा हुआ है और ये मेरी कैब। आज जैसा कि आपको पता है कि मेरे साथ क्या हुआ था, सुबह सुबह ही वहाँ से उठा कर ले आए थे जद्दा, क्योंकि एक दिन बाकी था फ़्लाइट में भी और आज ही ये सारा कुछ होना था। एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, लेकिन जो कुछ नसीबों में लिखा होता है होता वही है। अब वहाँ से ये लोग आए तकरीबन 5:30 बजे। ये लड़के मुझे आए हैं वहाँ से लेकर, ये मुझे जद्दा आए। पहले उन्होंने खाना खिलाया, खाना खिलाने के बाद फिर कुछ थोड़ी सी चीज़ें लेनी थी। उन्होंने कुछ शॉपिंग करनी थी, मेरे लिए भी शॉपिंग करनी थी, कुछ जो है ना वो बच्चों के लिए टॉफ़ियाँ, चॉकलेट वगैरह, और कुछ अपने लिए जा जो रहा हूँ तो थोड़ा थोड़ा सामान उन्होंने भी मेरे साथ भेज दिया। तो खैर उन्होंने वो चीज़ें लेनी थी
تو یہ سارا کرتے کراتے اور اتنا ٹائم ہو گیا کہ 8:30 کا ٹائم ہو گیا. اب نہانے کے لیے جدہ میں ہمارے پاس کوئی جگہ نہیں تھی کہ میں وہاں پر نہا لیتا. اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ میرے چہرے پر دھول مٹی شیو بڑی ہوئی ہے اور اس طرح کے معاملات. تو میرے کپڑے بھی بہت گندے ہوئے پڑے تھے. اب میں نے یہ پلان بنایا کہ میں ایئرپورٹ جا کر نہاؤں گا اور شیو بھی کر لوں گا. اب جیسے ہی ہم ایئرپورٹ پر پہنچتے ہیں تو پہلے ہم جاتے ہیں حج ٹرمینل پر. وہ یہاں پر 3 ٹرمینل ہیں اور علیحدہ علیحدہ جگہ پر ہیں. حج ٹرمینل، ٹرمینل 1 اور ساؤتھ ٹرمینل. اچھا پہلے ہم وہاں پر جاتے ہیں حج ٹرمینل پر. وہاں پر میں جا کر پوچھتا ہوں کہ یار فلائی جناح جو ہے وہ کہاں سے جاتی ہے. تو وہ بولتے ہیں کہ یہاں سے نہیں جاتی، آپ کو ٹرمینل 1 پر جانا پڑے گا. کیونکہ ہمیں یہی لگتا ہے کہ میں نے گوگل سرچ کیا تھا، یہی بتایا جا رہا تھا کہ آپ جو ہے نا وہ جتنی بھی چیپ فلائٹس ہوتی ہیں نا وہ ٹرمینل 1 پر سے جاتی ہیں. تو ہمیں آنا تھا، ہمیں بھیجا گیا پھر دوبارہ ہائی ٹرمینل پر. ٹھیک ہے، پہلے ہم وہاں پر گئے ٹرمینل 1 پر، وہاں سے مجھے حج ٹرمینل پر بھیجا گیا. اب یہاں پر پہنچے، میں نے آ کر چیک کی ہماری فلائٹ کا نمبر ہی نہیں ہے. یہاں پر فلائٹ ایک جا رہی ہے وہ 11:50 پر جا رہی ہے، ہماری ایک 12:50 پر ہے. فلائی جناح ہمارا بھی نام ہے اور جو جا رہی تھی وہ بھی فلائی جناح. اب میں بہت زیادہ کنفیوز ہوا، بہت زیادہ پریشان ہوا. اب ڈھونڈنے لگ گئے، ڈھونڈتے ایک بندے سے رابطہ کیا، اس نے چیک کیا اور پھر اس نے کہا کہ ہمیں وہاں سے جا کر پتہ کرو. ایئرپورٹ ہے، بہت بڑا ایئرپورٹ ہے. یہاں سے ڈھونڈتے پھر پتہ چل گیا فائنلی کہ جی ہماری فلائٹ جو ہے یہاں پر شیڈیول ہے. اب باقی میری حالت کوئی نہیں تھی، فلائٹ میں بیٹھنے والی بھی کپڑوں سے اسمیل آ رہی تھی. اپنا بھی کوئی حال نہیں تھا کہ میں مہمانوں میں بیٹھ جاتا. اور پھر پاکستان جانا ہے تو گھر بھی جانا ہے. تو اس صورتحال میں جاؤں گا تو ظاہر بات ہے کہ گھر تو اپنے ہی جانا ہے، لیکن شرم آتی ہے. تو خیر پھر ہوا کیا، میں نے شہزاد تھا میرے ساتھ، میں نے ان سے کہا کہ میں نا جلدی سے یہاں پر نہا لیتا ہوں. وہ کہے کہ نہیں ابھی ٹائم نہیں، اس نے جا کر پیسنجر اٹھانے تھے. اب میں نے جلدی وہاں پر شیونگ بلیڈ میں نے پہلے لیا ہوا تھا، تو میں نے جلدی سے وہاں پر واش روم ایک ڈھونڈا. میں نہایا. یہ کپڑے جو تھے وہ پریس کیے ہوئے تھے، ایمرجنسی کے لیے کر کے رکھے ہوئے تھے وہاں پر گھر پر ہی، تو وہ بھی آ گئے تھے. تو خیر کپڑے پہنے اور شیو کی جلدی. اور ابھی میرے بالوں سے پانی جو ہے نا وہ گر رہا تھا. شاید آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب میں بورڈنگ کروا رہا تھا تو اس میں میرے بال گیلے تھے. مجھے یہ بھی تھا کہ یار اے سی والا روم ہونے ہیں جہاں سے میں نے جانا ہے، تو میرے بال بھی رات کا وقت ہے، ایسا نہ مجھے سردی ہو جائے. اب مجھے یہ فیل ہو رہا ہے کہ اللہ نہ کرے کوئی نہ کوئی پرابلم بن ہی نہ جائے. تو خیر پھر ہم گئے بورڈنگ کے لیے. شہزاد بھائی کہتے ہیں کہ آپ جاؤ جلدی کرو. اور یہ تو اللہ کیا کہ لائن میں لگا اور جلدی باری میری آگے بورڈنگ ہوگی. وہاں سے بورڈنگ ہونے کے بعد ابھی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اور بورڈنگ کے بعد ظاہر بات ہے امیگریشن کا وقت جو آؤٹس کی سٹیمپ لگاتے ہیں وہ لگائی ہے. اور ابھی گھر بتا دیا ہے، آپ سب بہن بھائیوں کو بھی بتا دیا ہے کہ فائنلی الحمدللہ پاکستان جا رہا ہوں. جو نصیب میں تھا وہ مل گیا، جو آگے نصیب میں ہوگا وہ ملے گا. ایک دو بندوں نے ہمت بڑھائی ہے، بہت کہا ہے انہوں نے کہ ہم آپ کے لیے نا ضرور کوئی نہ کوئی آپ بندوبست کریں گے، اگر ہم کر سکیں تو آپ کو ٹکٹ بھیجیں گے، آپ آ جائیے گا. اگر ہم نہ کر سکیں تو میں نے بھی کہا چلو اگر بن جاتا ہے کہ مجھے آتے ہی اب پہلے تو میں جاؤں گا پاکستان، اپنے بال بچے کے پاس وائف کا علاج کرواؤں گا. اس کے بعد یہ چیزیں دیکھیں گے، سوچیں گے کہ کس طرح کے معاملات بنتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جو کچھ نصیب میں تھا وہ لیے جا رہے ہیں. اب آگے کا سفر بھی آپ کو دکھائیں گے، کون ایئرپورٹ پر لینے کے لیے آتا ہے، کیسے آتا ہے. ویسے بچے جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہیں. اور بیٹی میرے لیے ہار پھولوں کے بنا رہی ہے کہ بابا کو پہنائیں گے. پتہ نہیں
بناتی ہے یا نہیں بناتی اب اس چیز کا نہیں پتہ. خیر جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.